अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सबा मोहम्मद इल्म और आगही सबके लिए चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। पिछली दफा के वीलॉग में मैंने आपको पॉलिसी ऑफ क्लीन ब्रेक के बारे में बताया था कि किस तरह इस पॉलिसी का ये मकसद था कि अमेरिका इजराइल मिलकर मिडल ईस्ट में यानी मशरिक़ वस्ता में 7 मुल्कों के अंदर रेजीम चेंज करवाएं। और ये 7 मुल्क थे इराक, सीरिया, लेबनान, लिबिया, सोमालिया, सूडान और ईरान। और फिर हमने यही देखा कि पिछली चंद दिहाइयों में इन तमाम मुल्कों के अंदर जंग भी की गई, इनमें रेजीम चेंज भी किया गया और आखिरी जो मुल्क बचा था वो ईरान था, जिसके ऊपर पहले इसराइल ने और फिर अमेरिका ने हमला किया। मैंने आपको ये भी बताया था कि ईरान के अंदर तेल के बहुत बड़े ज़खायर मौजूद हैं। कुछ डेटा के मुताबिक ये दुनिया के 3रे बड़े ज़खायर हैं और कुछ डेटा हमें ये बताता है कि ये दुनिया के 4थे बड़े ज़खायर हैं। तो जब तक हम इस तेल के बारे में नहीं जानेंगे, हमें इस कॉन्फ्लिक्ट की मुकम्मल बैकग्राउंड नहीं समझ आएगा। तो आए आज के वीलॉग में थोड़ा सा ये देखते हैं कि ईरान का क्या तारीखी पस मंजर है, यहाँ पर तेल कब दरियाफ्त हुआ और इस तेल को कौन कौन सी ताकतों ने कंट्रोल करने की कोशिश की और कंट्रोल के लिए उन्होंने क्या तरीका अपनाया। आज के वीलॉग के लिए मैं जिस आर्टिकल से मवाद ले रही हूँ उसका नाम है द यूएस डिस्ट्रॉयड इरानियन डेमोक्रेसी टू अपहोल्ड ब्रिटिश इंपीरियलिज्म, यानी ये कि अमेरिका ने ईरानी जमहूरियत को तबाह किया बरतानिया की साम्राज्यत को कायम करने के लिए। ये लिखा गया है जी अगस्त 2023 में और इसके राइटर हैं जैक टेलर। इस वीलॉग के लिए कुछ मवाद में एक डॉक्यूमेंट्री से भी ले रही हूँ जो कि यूट्यूब पर मौजूद है और जिसका नाम है हाउ द यूएस एंड ईरान बिकेम आर्च एनिमीज, यानी ये कि यूएस और ईरान दुश्मन कैसे बने। और इस वीडियो को 3 मिलियन व्यूज मिले हैं। सो आए थोड़ा सा ईरान का तारीखी पस मंजर जानते हैं और देखते हैं कि ईरान की क्या हिस्ट्री है। अगर हम ईरान की तारीख की बात करें तो ये एक कदीम तहजीब है और कम से कम 5000 साल पहले से इसकी तारीख को जाना जा सकता है। दुनिया का एक कदीम मजहब जिसको हम ज़ोरोस्ट्रियनिज्म के नाम से जानते हैं, उसका ज़हूर भी ईरान से ही हुआ। लेकिन अगर हम मौजूदा सूरत हाल को समझें तो फिर उसके लिए 20वीं सदी को जानना बहुत जरूरी है और हम अपनी कहानी यहीं से शुरू करते हैं। 20वीं सदी वो सदी है जिसमें ईरान में तेल दरियाफ्त हुआ और 1908 में एक कंपनी बनी जिसका नाम था एंग्लो पर्शियन ऑयल कंपनी। और ये कंपनी जैसा कि नाम बता रहा है, एंग्लो यानी बरतानिया और पर्शियन यानी ईरान, कि ये कंपनी दोनों मुल्कों के दरमियान बनी थी। आजकल हम इस कंपनी को ब्रिटिश पेट्रोलियम के नाम से जानते हैं। ये जो कंपनी बनी इसकी टर्म्स कुछ यूं थी कि इसका जो मुनाफा होगा उसमें से 84% बरतानिया के पास जाएगा और 16% ईरान के पास रहेगा। तो अब यहाँ पर यह सवाल बनता है कि इस तरह की डील क्यों साइन की गई। इस सवाल का जवाब देने के लिए हमें थोड़ा सा ईरान के सियासी मंजरनामे को समझना पड़ेगा। वैसे तो ईरान में कदीम जमाने से बादशाहत रही है और वहां के बादशाह को शाह कहा जाता है, लेकिन 1905 में अवाम ने ये तकाजा किया कि सियासी डिसीजन मेकिंग में उनका भी कोई रोल होना चाहिए और यूं एक पार्लियामेंट्री निजाम बना जिसको हम मजलिस के नाम से जानते हैं। मजलिस बन तो गई लेकिन अभी ये कमजोर थी और ज्यादातर सियासी डिसीजंस शाह ही लेते थे। सो शाह चूंकि खुद बरतानिया के काफी करीब थे, एलाय थे बरतानिया के, लिहाजा उन्होंने ये डील इस तरह साइन की कि ज्यादा मुनाफा बरतानिया के पास गया और जो 16% ईरान के पास था वो भी शाह के जाती इस्तेमाल में था, यानी ये कि उसका अवाम को कोई फायदा नहीं हो रहा था। अब जाहिर है कि ये बात अवाम को पसंद नहीं आनी थी और वक्त के साथ साथ लोगों ने और अवामी लीडर्स ने इसके खिलाफ एहतजाज भी किया और बिल आखिर 1951 में एक अवामी लीडर जिनका नाम मोहम्मद मुसद्देक था वो ईरान के प्राइम मिनिस्टर बने और जैसे ही वो प्राइम मिनिस्टर बने उन्होंने इस कंपनी को नेशनलाइज कर लिया। जाहिर है
کہ برطانیہ کو یہ بات پسند نہیں آنی تھی، تو فوری طور پر برطانیہ نے جو قدم اٹھایا وہ یہ کیا کہ ایران کے اوپر ایک امبارگو لگا دیا۔ امبارگو کا یہ مطلب تھا کہ پابندی لگا دی گئی کہ ایران سے تیل باہر نہیں جا سکے گا، اور اس کے علاوہ باقی ملکوں کو بھی خبردار کر دیا گیا کہ وہ ایران سے تیل نہیں خرید سکتے۔ اب ظاہر ہے اس تیل کا فائدہ تو ایرانی عوام کو تبھی ہونا تھا جب یہ عالمی منڈی تک پہنچتا اور اس کی انکم ڈالرز کے ذریعے ایران میں واپس آتی اور وہ پھر لوگوں کے اوپر خرچ ہوتی۔ تو امبارگو کی وجہ سے کافی مشکلات سامنا پیش آیا۔ امبارگو تو لگا دیا، مگر برطانوی حکومت اس پر نہیں رکی۔ برطانوی حکومت نے امریکہ کی انٹیلیجنس ایجنسی CIA کے ساتھ مل کر محمد مصدق کے خلاف ایک کو کروایا اور 20 اگست 1953 20 اگست 1953 میں محمد مصدق کی حکومت کو گرا دیا گیا، اور ان کی جگہ جو حکومت آئی وہ برطانیہ کی بھی اور USA کی بھی وفادار تھی، اور شاہ تو پہلے ہی برطانیہ کے لوئل کنگ تھے۔ وقت گزرتا گیا اور عوام کا غم و غصہ بڑھتا گیا، کیونکہ ان کو پتا تھا کہ یہ کو دراصل برطانوی حکومت نے اور امریکہ نے مل کر کروایا ہے، اور پھر بالآخر اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ 1979 میں ایران کے اندر وہ انقلاب آیا جس نے پوری دنیا کو حیران کر دیا، یعنی یہ کہ آیت اللہ خمینی ایران کے سپریم لیڈر بن گئے، ایران کی بادشاہت کو ختم کر دیا گیا اور ایک تھیوکریٹک سٹیٹ یعنی ایک مذہبی ریاست وجود میں آئی۔ جب یہ تھیوکریٹک سٹیٹ بنا تو شاہ ایران سے چلے گئے اور ان کو ایجپٹ نے پناہ دی۔ اب جو ایرانی حکومت تھی ان کا یہ تقاضا تھا کہ شاہ کو لوٹایا جائے تاکہ ان کے اوپر مقدمہ چلایا جائے، لیکن امریکہ نے انکار کر دیا۔ اس کے علاوہ ایرانی حکومت کو یہ بھی ڈر تھا کہ دوبارہ کوئی کو نہ ہو جائے، اس کو سے بچنے کے لیے ایرانی اسٹوڈنٹس نے US کی ایمبیسی کے لوگوں کو یرغمال بنا لیا، اور یہ ہوسٹیج سچویشن 444 دن تک رہی، یعنی 444 ڈیز تک ان لوگوں کو ہوسٹیج بنائے رکھا گیا۔ جب US ایمبیسی کے لوگوں کو یرغمال بنا لیا گیا تو امریکہ نے فوری طور پر ایران کے ساتھ اپنے ڈپلومیٹک ٹائز کو ختم کر دیا، اور پھر بالآخر نیگوسیشنز کے بعد یہ یرغمال واپس لوٹائے گئے، اور اس کے بعد سے لے کر اب تک ایران کے اور امریکہ کے تعلقات بحال نہیں ہوئے ہیں، کیونکہ اب امریکہ نے ایران کے تیل کے اوپر ایمبارگو لگایا ہوا ہے کہ ایران کے تیل کو کسی صورت عالمی منڈی میں پہنچنے نہیں دیا جائے گا۔ ناظرین، یہ وہ تیل کی کہانی ہے۔ جب ہمیں سمجھ میں آتی ہے تو پھر پتہ لگتا ہے کہ اس موجودہ کانفلکٹ میں ایک بہت بڑا ایسپیکٹ یہ ہے کہ ایران کے تیل کو امریکہ کنٹرول کرے۔ پہلے یہ کنٹرول برطانیہ کے ہاتھ میں تھا، اور اب امریکہ یہ چاہتا ہے کہ وہ اس کو کنٹرول کرے۔ ناظرین، یہ تو تھا ایران کا اور امریکہ کا معاملہ۔ اب سوال یہ بنتا ہے کہ اسرائیل کا اور ایران کا کیا معاملہ ہے، ایران اور اسرائیل کی دشمنی کے پیچھے کیا موقف ہے۔ تو اس کو سمجھنے کے لیے ہمیں پھر گریٹر اسرائیل کو بیچ میں لانا پڑے گا اور اس آئیڈیالوجی کو سمجھنا پڑے گا۔ وہ علاقے جن کو اسرائیل اپنے قبضے میں لے کر گریٹر اسرائیل بنانا چاہتا ہے، جیسے لیبنان، جیسے سیریا، ان میں جو ریزسٹنس آ رہی ہے ان کو ایران سپورٹ کر رہا ہے۔ مثلا یہ کہ لیبنان کے اندر جو ریزسٹنس ہے وہ حزب اللہ کی طرف سے کی جا رہی ہے، فلسطین میں حماس موجود ہے، اور اس کے علاوہ دیگر ملکوں میں ملیشیاز موجود ہیں جو اسرائیل کے خلاف ریزسٹنس کر رہی ہیں۔ تو ان ملیشیاز کو اور ان پارٹیز کو ایران سپورٹ کر رہا ہے، اور یہ وہ وجہ ہے کہ اسرائیل اپنی ہیجمنی اور گریٹر اسرائیل کو بنانے کے لیے یہ ضروری سمجھتا ہے کہ ایران کو تباہ کیا جائے یا اس میں ایک پپٹ رجیم لائی جائے۔ اور ایران کو بھی بڑی اچھی طرح پتا ہے کہ اگر گریٹر اسرائیل بن گیا تو پھر ایران کو اسرائیل کے پپٹ کے طور پہ رہنا پڑے گا، اس کے ماتحت رہنا پڑے گا، اور یہ بات ایران کو کسی صورت قبول نہیں ہے۔ ناظرین، یہ وہ تاریخی پس منظر ہے کہ جس کو جب ہم سمجھتے ہیں تو یہ بات کلیئر ہوتی ہے کہ ایران، اسرائیل اور USA کے درمیان موجودہ کانفلکٹ کیوں کریٹ ہوا ہے۔ اور ناظرین، یہ جو کو ہوا تھا 1953 میں، یہ کہا جاتا ہے کہ یہ پہلا کو تھا
امریکہ نے جو CIA کے ذریعے کروایا، اور یہ اتنا کامیاب ہوا کہ اگر میں یہ کہوں کہ امریکہ کے منہ کو خون لگ گیا تو غلط نہ ہوگا، کیونکہ اس کو کے بعد انہوں نے پے در پے مختلف ملکوں میں کوز کیے اور وہاں پر پپٹ ریجیمز لے کر آئے تاکہ ان ملکوں کے قدرتی وسائل کو کنٹرول کر سکیں۔ سو اس کو انشاءاللہ میں ڈیٹیل میں آپ کو اگلی دفعہ بتاؤں گی کہ کیا رول تھا CIA کا، کیا MI6 نے کیا، مقامی لوگوں کا کیا رول تھا۔ اور یہ بڑی انٹرسٹنگ معلومات ہیں، کیونکہ پاکستان جیسا ملک جہاں کی تاریخ ہی کوز سے بھری ہوئی ہے، ہو سکتا ہے ایران کے کو سمجھنے سے ہمیں کچھ اپنی تاریخ کے بارے میں بھی زیادہ آگہی ہو جائے۔ سو ناظرین، یہ تھا آج کا ویلاگ۔ اگر آپ کو پسند آیا ہو تو اس کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں، اور جہاں بھی رہیں اپنا بھی خیال رکھیں اور دوسروں کا بھی خیال رکھیں۔